درمیان کھیلا جائے گا۔ خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے کراچی میں پاکستان امریکن کلچر سینٹر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کرافٹ پرینرشپ پروگرام امریکی کونسل جنرل کارنر ٹریبل نے بھی شرکت کی۔ چار ماہ پر مشتمل تربیتی پروگرام میں خواتین کو دستکاروں سمیت اہم کاروبار کو آن لائن طریقے سے لانے کا سکھایا گیا ہے۔ اختتامی تقریب میں 20 سے زائد خواتین نے امریکی پبلک ڈپلوماسی گرانٹ کے تحت تیار کی گئی اشیاء کی نمائش کی ہے۔ امریکی کونسل جنرل نے نمائش کا دورہ کیا اور شرکت کے حوصلہ افزائی کی۔ ان کا کہنا تھا کہ خواتین اپنے اس کام کو جاری رکھیں اور اس سے اپنے لوگوں اور ملک کے لیے خدمات انجام دیتے رہیں۔ کارنر ٹریبل کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان ہنرمند افراد جیسے بیش قیمت وسائل سے مالا مال ہے، جس کی مثال تقریب میں شریک خواتین ہیں۔ واشنگٹن میں ایم وے کی